ये मूवी एक अरेबिक मूवी है। एक ऑर्गेनाइजेशन मदीना में बनाई गई जिसका बस एक ही रूल था, जमीन अब सिर्फ काबिल लोगों के लिए, बाकी यूजलेस लोगों की जमीन पर अब कोई जरूरत नहीं। देखते ही देखते इन्होंने कई लाखों लोगों को मार डाला, जिसमें औरतें, बच्चे और बूढ़े सभी लोग शामिल थे। ये समय था जब दुनिया पूरे तरीके से तबाह हो चुकी थी। इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम था अलिफ ये। इनका कहना था कि हम नई शुरुआत करेंगे एक नई दुनिया की, जहाँ पर कमजोर, बेकार और बीमार लोगों की कोई जगह नहीं होगी। ये मेरी फेवरेट है। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। अब जमीन पर खाने पीने के सोर्सेज खत्म हो गए थे, पानी तो ढूंढने से भी नहीं मिलता था, और ऐसे में भी शुएब बाबा थे जो कि अभी तक इंसानियत को अपने सीने से लगाए हुए थे। आज भी उन्होंने एक अनजान आदमी को लिफ्ट दी, और जब वो उस आदमी को ड्रॉप कर रहे थे तो उन्होंने अपना कोट भी उसे सर्दी से बचने के लिए दे दिया था। इन्होंने अपने 2 बच्चों के साथ एक जहाज बनाने वाली फैक्ट्री में पनाह ले रखी थी। वहाँ पर पानी की कमी नहीं थी, और भी दूसरे हालात के मारे लोगों को इन्होंने अपने साथ रख लिया था। इनकी बेटी थी एक, उसका नाम मरियम था, और इनके बेटे का नाम ईसा था। किसी अजनबी को इस फैक्ट्री से दूर रखने के लिए हर वक्त पहरा भी देना पड़ता था। आज बारी थी ईसा की और उसके फ्रेंड दाऊद की। दोनों शतरंज भी खेल रहे थे और बातें भी कर रहे थे। दाऊद ईसा का दोस्त था, तो दाऊद कहते हैं, मैं मरियम का हाथ शुएब बाबा से मांगूंगा। ईसा मुस्कुरा देता है, क्योंकि वो जानता था मरियम और दाऊद एक दूसरे को पसंद करते हैं। तभी इन्हें दूर से एक लाइट नजर आती है कि कोई इनकी तरफ बढ़ रहा था। ईसा भागकर एक रस्सी की मदद से नीचे उतरता है और फैक्ट्री में जाकर अपने बाप को बताता है। वो सबको तैयार रहने का कहकर गन्ने वगैरह निकालने लगते हैं, मगर अफसोस इनके पास सिर्फ 3 ही गोलियां थी। फिर वो गैस के साथ खुद बाहर जाने लगते हैं, तो मरियम बाबा का रास्ता रोकती है और कहती है, मैं भी आपके साथ चलूंगी। तो बाबा कहते हैं, तुम्हारी ड्यूटी तो हमेशा की तरह डोर पर होगी। 2 नॉक करने पर समझ जाना कि खतरा नहीं है। अगर 3 नॉक करता हूँ दरवाजे पर तो समझ जाना कि कोई खतरे की बात है और डोर ओपन मत करना। तो मरियम भी फिर रुक जाती है। ईसा और दाऊद छत पर ही थे, और ईसा अपनी गन के साथ बैकअप देने के लिए तैयार था। जब ये मेन डोर से निकलकर फैक्ट्री के डोर पर जाते हैं तो इन्हें सामने एक चादर में लिपटा हुआ इंसान नजर आता है। फिर चादर उतारने पर पता चलता है वो एक लड़की थी जो कि निकिट थी, बस उसके जिस्म पर एक चादर ही लिपटी हुई थी। वो इधर उधर देखते हैं, मगर और तो कोई भी नजर नहीं आता। बाबा कहते हैं, लड़की बीमार है और हालात की सताई हुई लगती है। कैस कहता है, ये कोई जाल भी तो हो सकता है बाबा। मगर शुएब का दिल नहीं मानता। वो कहता है, ये मरियम की तरह लग रही है, तो मैं इसकी मदद जरूर करूंगा। और वो उसे वहीं रुकने का कहकर खुद उस डरी सहमी लड़की की मदद के लिए निकल पड़ते हैं। जब शुएब बाबा उसके करीब जाते हैं तभी कोई जंजीर खींचता है। तब पता चलता है कि लड़की आगे क्यों नहीं बढ़ पा रही थी, उसके पांव में जंजीर थी। इस लड़की को बांधने वाले कोई और नहीं, उसी अलिफ ये ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर थे, और वो लोग इतने बेरहम थे कि मौत भी इनसे पनाह मांगती थी। एक आदमी आगे बढ़ रहा था। बाबा निशाना लेने की कोशिश करते हैं, मगर लड़की दरमियान में थी, और फिर वो जल्दी से आकर लड़की की गर्दन पर चाकू रख देता है। अब बाबा कुछ नहीं कर पाते। बाबा शुएब देखते हैं उनके पास हथियारों की कमी नहीं थी। अब बाबा शुएब उससे डील करने की कोशिश करते हैं कि मैं तुम्हें 3 गैलन पानी दूंगा और तुम्हें फूड भी दूंगा। तुम इसके बदले लड़की मेरे हवाले करो और यहाँ से चले जाओ। हम लड़ाई नहीं चाहते। मगर वो तो लड़ने ही आए थे और इनका खात्मा करके ही जाने वाले थे। मगर वो शख्स पूछ रहा था कि फैक्ट्री के अंदर कितने लोग हैं और तुम लोगों को हमें फैक्ट्री के अंदर लेकर जाना होगा। ये कैसे पॉसिबल था? और तभी वो लड़की का गला काट देता है और फिर होती है फाइट स्टार्ट। कैस जो कि डोर ओपन कर चुका था, उस पर एक किलर हमला कर देता है। अब उनमें भी फाइट स्टार्ट हो चुकी थी और दरवाजा खुल चुका था। इनका एक और साथी दरवाजे की तरफ भागता है। बाबा की गन छीनने के लिए वो शख्स बाबा पर हमला कर चुका था। फिर भी बाबा दरवाजे से गुजरते हुए एक किलर को गोली मार देता है, कोई डोर क्रॉस न कर सके। ईसा लड़ाई में कुछ नहीं कर पा रहा था क्योंकि गोली किसी को भी लग सकती थी। कैस पत्थर मार मार कर उस किलर का काम तमाम कर देता है। और फिर एक और तीर वाला आदमी भी था जो कि तीर चला रहा था। तभी ईसा उस पर फायर करता है और उसको ठिकाने लगा देता है। उस आदमी ने बाबा पर काबू पा लिया और इसे ढाल के तौर पर यूज कर रहा था। तभी न जाने कहीं से चाकू आता है और किलर को लगता है और वो मर जाता है। तभी ईसा चाकू वाले को गोली मार देता है। गोली उसके कंधे को छू कर गुजरती है और वो गिर जाता है। ये उसके पास जाते हैं। वो शख्स कहता है, हम यहाँ से गुजर रहे थे तो ये सब देखा और आपकी मदद की। बाबा कहता है, हम मतलब तुम्हारे साथ कोई और भी है? तो वो एक तरफ इशारा करता है तो एक लड़की सामने आती है। घायल आदमी कहता है, हमें बस शेल्टर की तलाश थी, हम तो यहाँ
से गुजर रहे थे। शुएब बाबा क्योंकि काइंड हार्टेड मैन थे तो वो इन्हें ऐसे कैसे जाने देते। ऊपर से ये शख्स जख्मी भी था जिसने अपना नाम मूसा बताया था। उन्होंने इसे भी और इस लड़की को भी कुछ दिनों के लिए पनाह देने का फैसला किया और फिर बाबा 2 दफा नॉक करते हैं और दरवाजा खुल जाता है। जमाल एक इंटेलिजेंट आदमी था मगर सेल्फिश भी बहुत था। उसको इनका आना अच्छा नहीं लगता। ईसा सॉरी करता है कि मैं आपकी मदद नहीं कर पाया जैसे कि मुझे करनी चाहिए थी। बाबा कहते हैं डोंट वरी सन, तुमने जो कुछ किया ठीक किया। खुद जाकर मूसा की मरहम पट्टी करते हैं और खाने के बाद ये सारे आग के पास बैठते हैं। तो अब इनसे सवाल जवाब का एक सिलसिला शुरू होता है। बाबा कहते हैं ये लड़की क्या बोल नहीं सकती? तो मूसा कहता है नहीं, इसे कुर्दिश आती है और ये अरेबिक नहीं जानती, दैट्स व्हाई सिर्फ इसकी बात मैं ही समझ पाता हूँ और इसका नाम है गुलबिन। मरियम कहती है इसके माँ बाप कहाँ हैं? तो मूसा कहता है वो मर गए। फिर मरियम कहती है कैसे मर गए? अब मूसा थोड़ा अनकंफर्टेबल नजर आने लगा। तभी राया कहती है हम पर भी स्कूल में हमला हुआ था, उन्होंने सबको मार डाला, मेरा रेप हुआ और फिर मेरे फेस पर तेजाब फेंक दिया गया और मरने के लिए छोड़ दिया गया, मगर मैं आज भी जिंदा हूँ। तभी प्रोफेसर कहता है मगर तुम आज भी एक चमकता हुआ सितारा हो और उसे हिम्मत और हौसला देता है। प्रोफेसर उसका अच्छा दोस्त था। फिर सब इधर उधर की बातें करने लगते हैं। आज पहरे पर बूढ़ा शख्स था और उसकी वाइफ थी। नीचे मूसा लड़कियों को बर्तन धोते हुए देख रहा था और वो बार बार गुलबन को अजीब तरीके से देख रहा था, जिस चीज को मरियम भी नोट कर रही थी। अगले सीन में मरियम अपने बाबा को कहती है गुलबन को मूसा कुछ अजीब तरीके से देख रहा था, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, कुछ तो ऐसी बात है बाबा जो मुझे परेशान कर रही है। ईसा कहते तुम्हें ऐसा नहीं सोचना चाहिए, उसने बाबा की जान बचाई है ना। फिर बाबा इन दोनों को गुड नाइट करते हैं और सोने से पहले वो हर टेंट में सबको जाकर देखते हैं। तभी जमाल इनका रास्ता रोकते हुए कहते हैं आप मूसा के चाकू को क्यों भूल गए जो अब भी उसके हाथ में है? यहाँ का असूल था कि कोई फैक्ट्री के अंदर हथियार नहीं रखेगा, सबके हथियार एक अलमीरा के अंदर बंद होते थे और चाबी बाबा के पास होती थी। अब बाबा उसके पास जाते हैं। मूसा अब भी जाग रहा था। तभी वो कहते हैं हम सारे हथियार एक जगह पर जमा करके रखते हैं, किसी के पास फैक्ट्री में कोई हथियार नहीं होता, यही हमारा रूल है, तुम्हें भी इस रूल को फॉलो करना होगा। तो वो कहता है तुम मेरा चाकू लेना चाहते हो? तुम मेरा इम्तिहान ले रहे हो? क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा या नहीं? मूसा कहता है हाँ, तो तुम मुझ पर ट्रस्ट नहीं करते, इसीलिए तो मेरा इम्तिहान ले रहे हो। और फिर मूसा थोड़ी देर के लिए इधर उधर की बातें करता है और फिर वो चाकू बाबा शुएब की तरफ बढ़ा देता है। जैसे ही बाबा लेने लगते हैं वो चाकू से इन पर वार करता है और कहता है ये जमीन अब सिर्फ उन लोगों के लिए है जो इसके काबिल हैं और नाकारा लोगों को अब इस जमीन पर जीने का कोई हक नहीं। मीन्स वो भी अलिफ जे का ही मेंबर था। बाबा शुएब नीचे जमीन पर गिर चुके थे। तभी वो सबको ललकार कर खुद ही बुलाता है। कैस इस पर हमला करता है मगर वो इसे आसानी से मार गिराता है। तब पता चलता है कि वो कितना अच्छा फाइटर था। फिर वो गुलबन को पकड़कर अपने साथ ले जाने लगता है तो राया दरमियान में आ जाती है और गुलबन को बचा लेती है। वो कहता है मैं दोबारा आऊंगा तुम्हें लेने और वहाँ से निकल जाता है। सब बाबा को संभालने में लगे थे। खून बहुत ज्यादा बह रहा था और फिर चंद ही लम्हे बाद उनकी मौत हो जाती है। ईसा जल्दी से भागकर हथियार निकालकर दाऊद के साथ जाने लगता है मूसा को ढूंढने के लिए, मगर मरियम इसे रोक लेती है कि बाबा को इस वक्त हमारी जरूरत है, इन्हें इज्जत से दफनाओ और फिर जो कुछ करना है करो, एक बेटे का फर्ज अदा करो। तभी वो रुक जाता है मगर गुस्से और दुख से वो जोर से चीखता है। ये चीख ऊपर खड़ा प्रोफेसर भी सुन रहा था। वो अपनी जगह छोड़कर नीचे आने लगता है और तभी पीछे से मूसा ने ऐसा जाल बिछाया जो कि इनकी मौत का सामान था। अलिफ ये के लोगों का ये रूल था कि वो किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ते थे। अब मौत इनके सर पर मंडरा रही थी। फिर सुबह होते ही ये बाबा को इज्जत के साथ दफना देते हैं। जब वो वहाँ से लौटकर फैक्ट्री आ रहे थे तो कैस कहता है मैं हमेशा तुम्हारे बाबा के साथ रहा, अब मैं तुम्हारा साया बनकर तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम खुद को संभालो, हम सब की जिम्मेदारी अब तुम्हारे कंधों पर है। तभी गुलबन आती है और इसके हाथों पर मट्टी लगी देखकर बार बार इसे मुंह धोने को कह रही थी। तो वो भी इसकी बात मानकर नल के पास जाता है। जैसे ही वो उसे खोलता है तो पानी का तो एक कतरा भी नहीं गिरता। मीन्स फैक्ट्री के बाहर पानी का जो टैंक था वो किसी वजह से बंद हो चुका था, सप्लाई कट चुकी थी। ईसा दाऊद और कैस को लेकर बाहर जाने लगता है तो प्रोफेसर कहते हैं कि कैस तुम ठहरो, मैं जाता हूँ। मगर जब ये बाहर निकल रहे थे तो मरियम कहती है मैं भी साथ आऊंगी। तो ईसा कहता है तुम्हें हमेशा की तरह वही ड्यूटी करनी है जो तुम्हें बाबा देते थे, डोर को नॉक पर ही खोलना। वो बहुत संभल कर बाहर निकलते हैं। बाहर इर्द गिर्द देखते हैं मगर कोई नहीं था। तभी ईसा टंकी पर चढ़ने लगता है तो प्रोफेसर कहते हैं कि ये काम तुम न करो, मैं कर देता हूँ। और फिर वो आगे इन्हीं की मदद से ऊपर चढ़ जाते हैं। जब वो पानी के बंद वाल को खोलने लगते हैं नीचे बंधा हुआ बॉम्ब एक्टिवेट हो जाता है। तभी ईसा को इसकी आवाज आती है और वो ये देख लेता है। वो प्रोफेसर को आवाज लगाते हैं और वहाँ से दोनों
بھاگ کھڑے ہوتے ہیں۔ اسے بھی خطرے کا احساس ہو چکا تھا، مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی اور بم بلاسٹ ہوتا ہے اور ٹینکی بھی ٹوٹ کر گرنے لگتی ہے۔ خود کو پروفیسر بچانے کی بہت کوشش کرتے ہیں، مگر وہ ٹینکی سے پہلے ہی زمین پر آ گرتے ہیں اور بھاری ٹینکی انہیں کے اوپر آ گرتی ہے اور انہیں کرش کر دیتی ہے۔ تبھی داؤد ٹینکی کو گرتے دیکھ کر پروفیسر کی مدد کو بھاگتا ہے، مگر دوسرا بم بھی چل جاتا ہے اور داؤد کی ٹانگ کٹ کر گر جاتی ہے۔ اسی آواز سے سارے بھاگ کر باہر آ چکے تھے۔ سب داؤد کو سنبھال رہے تھے اور رایا اپنے ہونے والے جیون ساتھی کی کچلی ہوئی لاش کو دیکھ کر بس حیران اور چپ کھڑی تھی۔ ایک پل میں نہ جانے کیا سے کیا ہو چکا تھا۔ جمال اس بم کے ٹکڑے اٹھاتا ہے اور اس کی تکنیک دیکھ کر وہ سمجھ چکا تھا کہ ان کا پالا کسی بہت ہی خطرناک انسان سے پڑا تھا۔ ایک ایک کر کے شکار کیا جا رہا ہے۔ اب وہ واپس آتا ہے تو وہ گلبن کو پکڑ کر پوچھنے لگتا ہے کہ اب تمہارا ساتھی کیا کرنے والا ہے، مجھے سارا اپنا پلان بتا دو۔ تبھی عیسیٰ اسے ڈانٹتا ہے اور کہتا ہے اسے چھوڑ دو، یہ معصوم ہے۔ جمال کو مجبوراً پیچھے ہٹنا پڑتا ہے اور پھر وہ ٹانگ کاٹتے ہیں اور آخر میں آگ سے زخم کو بھی داغ دیتے ہیں۔ اس سب میں داؤد کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ دوسری طرف رایا غم میں ڈوبی ہوئی تصویر بنے بیٹھی تھی، اس کی پوری دنیا لٹ چکی تھی۔ مریم داؤد کے بستر سے لگی بیٹھی تھی کہ کب داؤد آنکھیں کھولے۔ وہ اس کی کیئر کر رہی تھی اور پوری فیکٹری میں اب کسی کے پاس پانی کی ایک بوند نہیں تھی۔ مریم نے تھوڑا سا پانی بچا کر داؤد کے لیے رکھا تھا، مگر جمال اسی وقت ٹینٹ میں آتا ہے اور سارا پانی اٹھا کر پینے لگتا ہے۔ مریم اسے روکتی ہے تو وہ کہتا ہے کیا تم نہیں دیکھ رہی اس کا بچنا پاسبل نہیں، تو پھر پانی جیسی قیمتی چیز کو اس پر ضائع کیوں کیا جائے، یہ تو ویسے ہی مر جائے گا۔ اور وہ جمال کو ایک تھپڑ لگا دیتی ہے۔ جمال بھی مریم کو پکڑ لیتا ہے اور تبھی گلبن بھی مریم کا ساتھ دیتی ہے تو وہ ان دونوں کو ہی پیٹنے لگتا ہے۔ اسی وقت عیسیٰ آتا ہے اور عیسیٰ کہتا ہے کہ رک جاؤ، یہ تم کیا کر رہے ہو۔ جب عیسیٰ اسے ڈانٹتا ہے تو وہ کہتا ہے تمہاری بہن نے یہ سب کچھ شروع کیا۔ عیسیٰ اور اس میں فائٹ شروع ہو جاتی ہے۔ تبھی جمال عیسیٰ کی گن لے لیتا ہے اور کہتا ہے آگے بڑھے تو میں گولی مار دوں گا۔ جمال کہتا ہے میں کوئی ناسمجھ انسان نہیں کہ تم جیسے لڑکے کا حکم مانو، اس عورت کو یہیں سے چلتا کرو، باہر نکالو اسے۔ میں تمہارے باپ پر بھروسہ کرتا تھا اور وہ بھی میری رائے کا احترام کرتے تھے، مگر تم ایسے نہیں ہو۔ اور پھر وہ کہتے ہیں اگر تم آگے بڑھے تو میں گولی چلا دوں گا، اور پھر عیسیٰ کے آگے آنے پر وہ گولی چلا بھی دیتا ہے، مگر پسٹل میں کوئی گولی تھی ہی نہیں۔ یہ عیسیٰ کے پاس ایک خالی پسٹل ہمیشہ سے ہوا کرتا تھا۔ جمال نے اپنی اوقات دکھا دی تھی، اب سارے اس سے ناراض تھے۔ کیس نے وہ پسٹل لے لیا اور اسے کہا کہ چلو یہاں سے نکلو۔ جب کیس اس کو فیکٹری کے گیٹ سے باہر نکال رہا تھا تو جمال ایک دفعہ پلٹ کر کہتا ہے موسیٰ واپس آئے گا، وہ تم لوگوں کو ایک ایک کر کے مارے گا، وہ چوہے کی طرح جال میں تمہیں پھنسا کر مارے گا۔ پہلے اس نے پانی بند کیا، اب تم پانی کی تلاش میں نکلو گے اور ایک ایک کر کے مارے جاؤ گے، یہ بات یاد رکھنا۔ اور پھر جمال ڈرتے ڈرتے آگے بڑھ رہا تھا۔ اگلی صبح یہ سارے آنے والے برے حالات کی تیاری شروع کر چکے تھے۔ یہ بوتل میں پیٹرول بھر کر بم بنا رہے تھے، ہتھیار تیار کر رہے تھے۔ سامان تیار کرنے کے بعد کیس اور عیسیٰ پانی کی تلاش میں باہر جانے لگتے ہیں۔ عیسیٰ اور گلبن کی نزدیکیاں سب کو نظر آ رہی تھی۔ خیر تبھی رایا بھی ان کے ساتھ جانے کو تیار ہو جاتی ہے۔ جب یہ تینوں فیکٹری سے باہر آتے ہیں تو کوئی ان پر نظر بنائے ہوئے تھا۔ یہ تینوں ایک بلڈنگ میں الگ الگ پانی ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ تبھی رایا کے پیچھے کوئی سایہ کھڑا تھا اور اس کے پلٹنے پر کوئی نہیں تھا۔ عیسیٰ کو ایک واش روم کے فلش ٹینک میں تھوڑا سا پانی مل ہی جاتا ہے تو یہ تینوں بہت خوش ہوتے ہیں اور اس پانی کو بوتل میں بھر لیتے ہیں۔ جب یہ وہاں سے نکل کر فیکٹری کے گیٹ کی طرف آ رہے تھے تو رایا کو کسی کی دبی دبی چیخوں کی آواز آتی ہے۔ وہ پلٹ کر اس طرف جانے لگتی ہے اور پھر وہ ایک گڑھے میں گر جاتی ہے۔ نیچے بہت بڑی بیسمنٹ تھی، رایا زندہ تھی۔ تبھی اس کی نظر جمال پر پڑتی ہے جسے کسی نے بہت ہی بے دردی سے لٹکا رکھا تھا اور اس کے بازو پر بھی کوئی واچ تھی جس میں کوئی ٹائمر سیٹ کیا گیا تھا۔ رایا اسے بند کرنے کی کوشش کرتی ہے مگر ایسا کر نہیں پاتی۔ پھر وہ اسے کھولنے لگتے ہیں۔ تبھی اوپر سے کیس اور عیسیٰ بھی نیچے آ جاتے ہیں۔ پھر سب مل کر اسے کھولنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ سر ہلا کر انہیں روک رہا تھا کہ ایسا مت کرو۔ جیسے ہی یہ لوگ اس کے منہ سے ٹیپ اتارتے ہیں تو اس کی کٹی ہوئی زبان اور خون زمین پر گرنے لگتا ہے۔ اتنے تک رسی کھل چکی تھی اور وہ نیچے آ کر گرتا ہے۔ شاید وہ رسی کو نہ کھلنے کا ہی بول رہا تھا اور وہ زمین پر آ کر بہت زور زور سے چیخنے لگتا ہے جیسے سے بہت زیادہ درد ہو رہا ہو۔ جب یہ لوگ اس کے پاؤں کا جوتا اتارتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے جوتوں میں تو شیشے بھرے ہوئے تھے اور اس کے دونوں پاؤں برے طریقے سے کٹ چکے تھے۔ عیسیٰ بار بار اس کے منہ پر ہاتھ رکھ رہا تھا کہ وہ آواز نہ کرے، یہ نہ ہو موسیٰ اور اس کے کوئی ساتھی یہاں پر آ جائیں، مگر جمال تو چپ کرنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ پھر عیسیٰ کو ایک کٹھور فیصلہ کرنا پڑتا ہے، چھوڑ بھی نہیں سکتے تھے اور اتنی دور لے جا بھی نہیں سکتے تھے۔
اس لیے جمال سے معافی مانگتے ہوئے عیسیٰ اس کی سانسیں بند کرنے لگتا ہے۔ جب جمال مر رہا تھا تب موسیٰ اوپر سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا اور جمال کی نظریں بھی اسی پر تھی، اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جمال کی سانسیں تھم جاتی ہیں۔ تبھی ڈور بند ہونے کی آواز آتی ہے، کیس اسے دیکھنے کے لیے بھاگتا ہے۔ تب عیسیٰ کے پیچھے آگ آ کر گرتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آگ پورے بیسمنٹ میں پھیل گئی تھی، شاید یہاں پر پیٹرول وغیرہ چھڑکا گیا تھا۔ اب یہ دونوں اسٹیئر کی طرف بھاگتے ہیں اور کیس اور عیسیٰ مل کر اس ڈور کو اوپن کرنے کے لیے زور لگانے لگتے ہیں۔ ان کے ڈور کھولتے تک پورے بیسمنٹ کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ تبھی ڈور تو اوپن ہو جاتا ہے، مگر جو لوہے کی سیڑھی تھی وہ ٹوٹ چکی تھی اور رایا لٹک جاتی ہے۔ عیسیٰ اور کیس تو باہر نکلنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ تبھی عیسیٰ رایا کی مدد کے لیے پلٹ کر آتا ہے، مگر آگ اتنی زیادہ تھی کہ اس کا ہاتھ جھلس رہا تھا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے رایا جلنے لگتی ہے۔ اسے اپنے ساتھیوں کا خیال تھا۔ وہ آخری لمحے میں بھی پانی کی بوتل کو باہر پھینک دیتی ہے۔ عیسیٰ بار بار رو رہا تھا۔ تبھی کیس جلدی سے وہ ڈور بند کرتا ہے اور عیسیٰ کو وہاں سے دور لے جانے لگتا ہے۔ انہوں نے جمال کو بھی کھو دیا اور اب رایا کو بھی۔ جمال کی بات سچ ثابت ہوئی، ایک ایک کر کے سب مارے جا رہے تھے۔ دوسری طرف مریم داؤد کے پاس تھی۔ تبھی مریم کو ایک بھیانک چیخ سنائی دیتی ہے۔ جب وہ ٹینٹ سے باہر آتی ہے تو سامنے اس بوڑھے کپل کی لاشیں پڑی تھی، اور موت کا دوسرا نام موسیٰ رسی کی مدد سے نیچے آ رہا تھا، اور مریم اسی کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی سین کٹ ہو جاتا ہے۔ اب دوبارہ دکھایا جاتا ہے کیس اور عیسیٰ واپس آ رہے تھے۔ تبھی انہیں گلبن گھائل حالت میں زمین پر پڑی ملتی ہے۔ وہ کچھ بولنے کی حالت میں بھی نہیں تھی۔ تبھی عیسیٰ کیس کو گلبن کے پاس چھوڑ کر خود فیکٹری کے اندر چلا جاتا ہے۔ وہاں جا کر اسے خون نظر آتا ہے۔ جب یہ اس کے پیچھے چلتے ہوئے آگے بڑھتا ہے تو اسے ایک بہت بڑے گڑھے میں داؤد اور اس بوڑھے کپل کی لاشیں نظر آتی ہیں۔ مریم وہاں نہیں تھی۔ اسے اب اپنی بہن کی فکر تھی تو وہ اسے ڈھونڈنا شروع کرتا ہے۔ تبھی اسے مریم ایک جہاز پر بندھی ہوئی نظر آتی ہے۔ جیسے ہی یہ جہاز پر چڑھتا ہے اور اسے کھولنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو ویٹ بڑھنے سے مریم گرنے لگتی ہے اور پھندا بھی اس کے گلے میں تھا۔ دوسری طرف موسیٰ کھڑا تھا۔ مریم کو جہاز کے پر ایسے باندھا گیا تھا کہ مانو وہ سیسا ہو۔ اب موسیٰ کبھی آگے بڑھتا تو تبھی عیسیٰ بیلنس کرنے کی کوشش کرتا تو وہ کبھی کمینہ انسان پیچھے ہٹ جاتا۔ اس طرح وہ ان کی بے بسی کا مزہ لے رہا تھا۔ وہ کہتا ہے اب تم فیصلہ کرو کہ کسے زندہ رہنا ہے، تمہیں یا تمہاری بہن کو۔ اور پھر وہ بولتا ہے کہ یہ زمین اب قابل لوگوں کے لیے ہے، ناکارہ لوگوں کی اب اس زمین کو ضرورت نہیں۔ پھر عیسیٰ اور اس میں فائٹ شروع ہو چکی تھی، اور وہ بھی پر کے اوپر۔ مریم کو بیلنس کرنے میں بہت زیادہ مشکل ہو رہی تھی، اور تبھی یہ لڑتے لڑتے نیچے گر جاتے ہیں۔ مگر عیسیٰ جلدی سے اٹھ کر جمپ لگا کر پر کو تھام لیتا ہے تاکہ مریم دوسری طرف سے گرنے نہ پائے۔ تبھی مریم دیکھتی ہے کہ موسیٰ نے وہی چاقو نکال لیا تھا جس سے کبھی اس نے اس کے بابا کو مارا تھا، اور وہ بھی ایک نظر مسکرا کر مریم کو دیکھتا ہے۔ اور پھر مریم ایک فیصلہ کرتی ہے، وہ اپنی جان کے بدلے اپنے بھائی کو بچانا چاہتی تھی، اور مریم پر سے خود ہی اپنے پاؤں ہٹا لیتی ہے۔ عیسیٰ اسے نہ کرنے کے لیے کہتا رہ جاتا ہے، مگر وہ لٹک چکی تھی اور اگلے ہی لمحے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ پھر عیسیٰ پلٹ کر موسیٰ کو مارنا شروع کرتا ہے، مگر وہ موسیٰ کے آگے زیادہ دیر ٹک نہیں سکتا تھا، وہ جانتا تھا۔ تبھی عیسیٰ وہی گن نکال لیتا ہے تو وہ موسیٰ کو کہتا ہے اگر تم آگے بڑھے تو میں گولی مار دوں گا۔ تو موسیٰ ہنستے ہوئے کہتا ہے یہ وہی گن ہے نا جو کبھی جمال نے تم پر تانی تھی، جو ہمیشہ خالی رہتی ہے۔ اور پھر وہ ہنسنے لگتا ہے۔ عیسیٰ گن پھینک کر ایک لکوڈ اٹھا کر موسیٰ کے اوپر گرا دیتا ہے، شاید وہ کسی قسم کا کوئی ایندھن تھا۔ تبھی عیسیٰ فلیئر گن نکال لیتا ہے اور پھر موسیٰ پر چلا دیتا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے موسیٰ آگ میں جلنے لگتا ہے اور اس کی موت ہو جاتی ہے۔ موسیٰ کا کام تمام کر کے وہ جلدی سے کیس اور گلبن کی طرف آتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ گلبن تو آرام سے کھڑی تھی۔ اس نے کیس کا پوچھا تو اس نے اشارہ کیا۔ جب وہ دیکھتا ہے تو کیس کی لاش نیچے گہرائی میں پڑی تھی۔ گلبن کہتی ہے کیس کو اتنا اچھا فائٹر نہیں تھا، اس لیے زیادہ دیر ٹک نہیں پایا۔ عیسیٰ اسے پکڑ کر کہتا ہے تم نے ایسا کیوں کیا؟ ہم نے تم پر ٹرسٹ کیا، تم نے اس کے ساتھ مل کر میری پوری فیملی کو مار ڈالا، کیوں کیا ایسے تم نے؟ وہ اسے ایک ہی وار میں زمین پر گرا کر اس کی بیک پر بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے تمہیں چننا ہوگا تم کس کے ساتھ ہو۔ اس سال ہم مدینہ میں ہر سال کی طرح جمع ہوں گے اور تمہیں بھی وہاں آنا ہوگا، ہم دنیا کی نئی شروعات کریں گے۔ اور پھر وہ اس کی گردن پر اپنی ہی آرگنائزیشن کا سمبل بھی کھرچ کر بنا دیتی ہے، پھر اسے ایک ہی وار میں مار کر بے ہوش کر کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جب عیسیٰ کو ہوش آتا ہے تو سب کچھ ختم ہو چکا تھا، نہ دوست تھے، نہ بہن تھی، نہ کوئی ساتھی باقی رہا تھا۔ اب بس اسے مدینہ جانا تھا۔ رات ہونے پر اسے ایک گھر کی لائٹ نظر آتی ہے۔
اس گھر میں رہنے والا وہی شخص تھا جسے موسیٰ کے باپ نے کبھی لفٹ دی تھی اور اس نے اس کے ساتھ ایک لمبا سفر طے کیا تھا۔ وہ موسیٰ کو وہاں جانے کے لیے منع کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بھی ان کا ممبر تھا اور پھر میں نے انہیں چھوڑ دیا اور تنہا اس ویرانے میں آ گیا۔ میں صرف تمہارے باپ کو جانتا ہوں کہ تم کبھی مدینہ نہ جاؤ، مگر وہ ٹھان چکا تھا اور پھر اگلی صبح وہ مدینہ کے لیے نکل کھڑا ہوتا ہے۔ یہاں پر سوال یہ نہیں کہ عیسیٰ کیا ان کے ساتھ شامل ہو گیا یا ان کے اگینسٹ کھڑا ہوا، سوال اصل یہ ہے کہ تباہ دنیا میں قابل زندگی کون تھی، وہ جو طاقتور تھے یا وہ جو انسانیت کو زندہ رکھے ہوئے بہترین دماغ تھے۔ اسی سوال کے ساتھ یہ سٹوری اینڈ ہوتی ہے۔ اگر میری یہ کوشش اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ تھینک یو۔